Okay, let's go. किसको कातिल मैं कहूँ, किसको मसीहा समझूं, किसको कातिल मैं कहूँ, किसको मसीहा समझूं, सब यहाँ दोस्त ही बैठे हैं, किसे क्या समझूं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला। दोस्तों ये शेर जो है ना, मैं इसलिए पढ़ती हूँ कि ये आजकल के माहौल पर बड़ा फिट उतरता है। आपको नहीं पता चलता है कि जो आपके साथ बैठने वाला है, चाहे वो आपका खून का रिश्ता है, चाहे कोई दोस्त है, चाहे कोई पार्टनर है, चाहे कोई लवर है, चाहे कोई भी है, कि वो आपसे सिंसियर है या नहीं है। आप तो अपना समझते हैं, अपनी औलाद को भी, अपने दोस्तों को भी, अपने पार्टनर को भी। तो दोस्तों आज मैं जिस मौजू पे बात करने जा रही हूँ वो वही टॉपिक है, वेलेंशिया टाउन वाला मामला, वही 3 बच्चे और बीवी वाला मामला। और इस केस को इस तरीके से उधड़ पुधड़ किया जा रहा है कि अभी तक यही नहीं पता चल पा रहा कि मुजरिम कौन है, वो औरत जो अब इस दुनिया में नहीं रही बच्चों समेत, या ये चालाक आदमी नासिर डोगर जिसका भाई खुद डीएसपी है वो। दोस्तों और दूसरी बात यह है कि मैं ये बात करना चाहूँगी कि हमारे अक्सर यूट्यूबर एक ख़ास किस्म के जहर का बहुत ज़ोरों शोर से ज़िक्र करते हैं। मैं ये समझती हूँ कि ऐसी चीज़ों का ज़िक्र यूट्यूब पर नहीं करना चाहिए, ऐसी चीज़ों का नाम यूट्यूब पर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपकी वीडियो बाय चांस भी और यकीन से भी बच्चे देखते हैं। क्योंकि आजकल का दोस्तों 12 साल का बच्चा भी 12 साल का नहीं रहा, ये आप अच्छी तरह जानते हैं। सोशल मीडिया ने 12 साल के बच्चों को भी 25-26 साल का ज़हनी तौर पे बना दिया है। तो जब वो आप ऐसी मालूमात देंगे तो वो जो छोटी बच्ची जिसका वाक़या हुआ था इचरा में ट्यूशन सेंटर के अंदर, जिसको कि ये कहा गया कि उसने अपनी जान खुद ही वो कर ली, तो फिर जब आप घरोड़ घरोड़ के मुंह खोल खोल के यूट्यूबर उस जहर का नाम बताएंगे तो ये अच्छी बात नहीं। मेरा ख्याल है कि इसकी दुरुस्तगी करनी चाहिए, और जो भी डीएसपी और जो भी बैठे इसके बारे में बातचीत कर रहे हैं उनको ये नाम नहीं लेने चाहिए, और यूट्यूबर्स को भी इसके नाम नहीं लेना चाहिए जो बड़े फ़खरी अंदाज से बता रहे हैं कि ये मंगवाया गया और इस तरह लाया गया और इस तरह तरीके भी बता रहे हैं। मज़े की बात यह कि तरीका भी बता रहे हैं कि किस तरह किया गया ताकि और जुर्म फैले, जराइम और फैले। पहले कोई जराइम कम है जो आप भी तरीके बता रहे हैं और आप चीज़ों के नाम बता रहे हैं। अच्छा, अब इसमें बात ये आती है कि उसे जहनी मरीज़ा कहा गया, अलीना को, नासिर डोगर की बीवी को, कि वो जहनी मरीज़ थी और 16, 17, 18 साल जो उन्होंने गुजारे हैं उसमें बच्चे भी 3 पैदा किए। अगर वो जहनी मरीज़ा थी तो उसके घर वालों को पहले तो चाहिए था अलीना के कि उसकी शादी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों पाकिस्तान में ना एक बड़ा गंदा रवाज है, गंदा ना, बड़ा एक गंदा रवाज है कि घर वालों को अपने आदमी का पता होता है लड़के का कि ये शादी के काबिल नहीं, उसकी शादी करा देते हैं एक लड़की की ज़िंदगी तबाह करने के लिए। और अपनी बेटी का पता होता है कि ये जहनी तौर पर ठीक नहीं, क्योंकि लोग पाकिस्तान के समझते हैं कि जहनी बीमारी कोई बीमारी नहीं, ये तो ऐसे ही है, बस ठीक हो जाएगी शादी के बाद, या लड़के में कोई कसर है तो ठीक हो जाएगा शादी के बाद। नहीं, ऐसी बात नहीं है, शादी के बाद ठीक नहीं होते, इनके पहले इलाज कराने होते हैं। जहनी मरीज़ों की तादाद बहुत बढ़ गई है, और जहनी मरीज़ जो है ना, ये कोई बीमारी नहीं, ये वो चीज़ है अल्लाह से दूरी। जो भी लोग अल्लाह से दूर होते हैं ना दोस्तों, और अल्लाह से दूरी इख्तियार करते हैं, वो नफसियाती हो जाते हैं, नफसियाती। और फिर वो गोलियां खाते हैं, फिर वो डाकू नुमा डॉक्टर्स के पास जाते हैं। यहाँ लाहौर में, कराची में बड़े ऐसे डॉक्टर्स हैं जो दिमाग का इलाज करते हैं और ख़ुद भी पागल लगते हैं मुझे, और 6-6 हज़ार रुपये फ़ीस लेते हैं, और अच्छे भले बंदे को खुद पागल बना देते हैं। और जो मेडिसिन उनके पास होती है वो मेडिसिन बाहर नहीं मिलती, और उसमें पता नहीं क्या क्या ड्रग्स होती हैं उस उनकी गोलियों में, कि वो जो बंदा जहनी मरीज़ वक्ती टेंशन के लिए जाता है वो पक्का नशई बन जाता है, और एक दिन वो अपनी ज़िंदगी से हाथ धो बैठता है इन दिमाग के डॉक्टरों के पास। क्योंकि ये दोस्तों ये जो है ना, जो कहते हैं दिमागी मरीज़, ये कोई मर्ज़ नहीं है, ये अल्लाह से दूरी का मत है सिलसिला। जो अल्लाह से दूर होते हैं फिर वो इस तरह की हरकतें करते हैं, जो मॉडर्न बनने की कोशिश करते हैं, आज़ादी पसंद होते हैं, जब उनको कोई चीज़ हासिल नहीं होती वो जहनी मरीज़ बन जाते हैं। अच्छा, फिर अगर ऐसी बात है तो जितने भी लोग इस वक्त मेरा वीडियो सुन रहे हैं, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप लोगों को ये पता होता है कि हमारे घर का भाई या बेटा या जो भी है जिसकी शादी आपने करनी है वो नहीं है मेडिकली सही, और लड़कियों से कतराता है, शर्माता है, छुपता फिरता है, उसके अंदाज औरतों वाले, तो उसकी शादी ना करें। ऐसे कई केस मैंने देखे हैं अपने करीब, अपने जानने वाले लोगों के,
کہ وہ شادی کے قابل نہ تھے لیکن اچھی اچھی لڑکیوں کی 3 بار شادیاں کرائیں اپنے بیٹوں کی، جبکہ وہ شادی کے لائق نہ تھے اور زندگیاں خراب کر دیں۔ اسی طرح دماغی مریض جو عورتیں ہیں، ان کو جناب علی اپنے گھر والوں کے ساتھ نہیں رہتی اور جا کے اکیلی فلیٹوں میں رہنے لگ جاتی ہیں اور کہتی ہیں ہم بہت تنہا رہ کے خوش ہیں، اور بھاگ جاتی ہیں گھروں سے۔ تو دوستو پھر ان کا انجام آپ کو پتہ ہے، اللہ معاف کرے، پھر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ہائے بیچاری اکیلی رہتی تھی، بیچاری کے ساتھ یہ ہو گیا۔ تو بیچاری کے ساتھ ایسا ہوگا نا جب اکیلی رہے گی، کیونکہ اکیلی عورت تو کھلی تجوری ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پھر تو کوئی بھی اس کا کچھ کر سکتا ہے، وہ خود بھی بہت کچھ کر سکتی ہے۔ بہت کم لوگ دوستو ایسے ہوتے ہیں جو کہ نفس کے پکے ہوتے ہیں۔ تو اب یہ جو چکر ہے ویلنشیا والا کیس جو ابھی تک نہیں حل ہو پا رہا، اس سے اچھا تو وسیم اکرم نکلا ہے جس کا کتا گم ہوا، 2,40,000 روپے اس نے، میں تصویر لگا رہی ہوں، انعام دیا، کتا اس کا یعنی گھنٹوں میں مل گیا، جو بے زبان تھا اس کا کیس حل ہو گیا۔ تو یہ کیوں نہیں ان کو پتہ چل رہا، جس کا اپنا بھائی ڈی ایس پی ناصر ڈوگر کا، اس کا پورا خاندان یہاں رہتا ہے، جبکہ عورت علینا کا تو خاندان یہاں نہیں رہتا پورا، تو اس نے اتنی آسانی سے کیسے یہ سب کچھ کر لیا عورت نے، اور اس کے اوپر کردار پہ بھی الزام لگا رہے ہیں کہ ایک آدمی نے اس کو لا کے دی وہ چیز، اور پھر وہ چیز ایسے لائی، وہ سونے کی دھات میں استعمال ہوتی ہے، وہ آدمی آتا جاتا تھا، اب اتنی 15 دن تو بھی اسے ہوئے تھے، تو آتا جاتا کہاں سے تھا، کہاں سے آتا جاتا تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ ذہنی مریض تھی، جیسے کہ اس کا شوہر کہہ رہا ہے، شوہر نامدار، تو اس نے اتنے بچے پیدا کیوں کیے؟ کیوں کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، امریکہ جیسے ملک میں رہ کر اس نے اتنے بچے پیدا کیوں کیے؟ اس کو لوگوں کو پہلے بچے کے بعد عورتوں کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ میرا پارٹنر کیسا ہے، مردوں کو یہ پتہ چل جاتا ہے میری بیوی کیسی ہے، پھر بھی ساتھ رہتے ہیں، اور آخرکار ان کا انجام ایک بہت برے طریقے سے ہوتا ہے، کسی کا لڑ بھڑ کر، کسی کا مار دھاڑ کے، کسی کا کسی بھی طریقے سے، جس کا انجام بڑا برا ہوتا ہے۔ 3 بچے اور 4 بچوں کے بعد تو ضرور کوئی نہ کوئی خاص پاکستانی لوگ مارتے ہی مارتے ہیں، جیسے کہ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، جیسے اس نے بھی شادی کی ہے شادی شدہ آدمی سے، اس نے فضا علی نے، لوگ اس کے بارے میں بھی کہہ رہے ہیں کہ شادی بس 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات، کیونکہ اس کے بھی 3 بچے ہیں اس آدمی کے پہلے۔ دوستو یہ 3 بچے ہیں اور 4 بچے، یہ خطرے کی گھنٹی ہیں، خطرے کی گھنٹی۔ اس کے بعد ذرا آپ سادھان ہو جائیں، سادھان دوستو، اس لیے سادھان ہو جائیں کہ زندگی سب سے قیمتی چیز ہے، اور پاکستان میں وہ جو اپنی بیوی لایا، وہ اس لیے لایا کہ اسے پتا تھا کہ پاکستان میں کسی کو انصاف کہاں ملتا ہے، اور خاص کر جس کا کوئی بھی نہ ہو اپنا یہاں، تو پھر آپ اس کو پاگل کہیں، اس عورت کے اوپر اس کے کریکٹر پر الزام لگا لیں یا کچھ لگا لیں، اب تو جو چلی گئی وہ کیسے بتائے گی؟ اور آپ کو تو امریکہ جانے کی اس کو اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے ناصر ڈوگر کو، اور جو ڈی ایس پی صاحب کی میں نے پریس کانفرنس دیکھی ہے، اور جیسے وہ اڑ کے بول رہے ہیں ڈی ایس پی صاحب، صاف پتہ چل رہا ہے کہ جھوٹی کہانیاں سنا رہے ہیں لوگوں کو، اور وہ اس آدمی کو بری کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے تو پہلے ویڈیو میں بھی اپنے کہا تھا، ویلنشیا ٹاؤن کا جو بنایا تھا واقعے پر، کہ یہ آدمی پتلی گلی سے نکل جائے گا اور اپنا وہاں جا کے موجیں لوٹے گا، باہر کے ملک جا کے موجیں لوٹے گا۔ اگر اس کی بہنیں ہوتی، سامنے آتی، منظر پہ آتی، ان کے ویڈیو آتے، علینا کے گھر والا کوئی فرد ہوتا، وہ سامنے آتا اور آ کے کہتا ہاں بھی ہمارا یہ بندہ جو کہہ رہا ہے یہ صحیح کہہ رہا ہے، ہماری بول کے کہتا، ویڈیو بنا کے کہتا۔ یہ کیسی باتیں جو آپ زبانی کلامی لوگوں کو بتا رہے ہیں، پولیس بھی زبانی کلامی بتا رہی ہے، اس کی بہن نے یہ کہہ دیا، یہ تو پہلے سے پاگل تھی، اس کی بہن نے کہا یہ تو بڑا ظالم آدمی تھا، اس کی بہن نے کہہ دیا یہ، اس کی بہن نے کہہ دیا وہ، اور یہ کہہ دیا، ایسے کہہ دیا۔ تو یہ تو نہیں ہوتا نا دوستو، ایسے تو نہیں ہوتا کہ وہ کہہ دے کہ یہ تو ایسے تھا، یہ تو ویسے تھا، یہ تو کیسے تھا، ایسے نہیں ہوتا دوستو۔ تو جب تک کہ وہ منظر پہ نہیں آئیں گے سب لوگ، تو ہم نہیں مان سکتے کہ اس میں جھوٹا کون ہے، سچا کون ہے۔ لیکن بات یہ کہ مجرم یہ آدمی ہی ہے، ناصر ڈوگر یہی ہے مجرم، جس نے نہ اپنے بچوں کا خیال کیا، نہ اپنی بیوی کا خیال کیا، پتہ نہیں کس عشق میں اور کس گھمنڈ میں، اور کون سے بڑے فائدے اس نے اس سے اٹھانے ہیں۔ ظاہر ہے اس نے کوئی نہ کوئی پلاننگ بڑی کی ہوئی ہے اپنی زندگی گزارنے کی، کیونکہ یہ شادی کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اس کے ماں باپ نے، یہ جو ماں باپ پگڑیاں رکھ دیتے ہیں اور اولاد کو کہتے ہیں نہیں نہیں شادی کرو، ہماری عزت کا سوال ہے، یہی اصل میں ظالم اور مجرم ہوتے ہیں ماں باپ، جو زبردستی شادیاں کرا دیتے ہیں۔ میں نے پہلے ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ میری باتوں پر غور کریں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور زبردستی اپنی اولاد کی شادی نہ کرائیں۔ اگر وہ خود کنویں میں گرنا چاہتے ہیں، کسی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، کرا دیں، تاکہ وہ زندگی بھر بلیم گیم نہ کھیل سکے کہ ہمارے ماں باپ نے شادی کرا دی، ہمیں تو کوئی اور عورت پسند تھی، ہمیں تو کوئی اور آدمی پسند تھا۔ تو دوستو اس پہ توجہ ضرور دیں، یہ آدمی خود مجرم ہے، خود ہی یہ غدار آدمی ہے ناصر ڈوگر، اور عورت اور اس کے بچے بے قصور ہیں۔ اس آدمی کو کہاں سزا ملنی ہے یہاں پر اس ملک میں؟ وہ لایا اس لیے تھا کیونکہ اسے پتہ ہے کہ یہاں اندھا قانون ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔